ڈیموکریٹک پارٹی ایک زیادہ بڑی وفاقی حکومت اور لبرل سماجی پالیسیوں کی حمایتی پارٹی کے طور پر جانی جاتی ہے۔ 1792 میں جب امریکہ کے بانی رہنماؤں تھامس جیفرسن اور جیمز میڈیسن نے ایک ایسی پارٹی کی بنیاد رکھی جو بعد میں ڈیموکریٹک پارٹی بنی، تو ان کا مقصد تھا کہ وفاقی حکومت کا کردار کم ہو اور جمہوری عمل میں صرف اشرافیہ نہیں بلکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی شمولیت ہو۔ 1829 میں صدر اینڈریو جیکسن نے ان خیالات کا دائرہ کار بڑھا دیا۔ وفاقی حکومت کا کردار مزید محدود کرنا چاہتے تھے۔ انہوں نے ووٹ کا حق زمینداروں سے بڑھا کر تمام سفید فام امریکی مردوں کو دے دیا۔ افریقی امریکی مردوں کو ووٹ کا حق 1870 تک نہیں ملا، عورتوں کو ووٹ کا حق 1920 میں ملا۔ 1860 میں امریکی خانہ جنگی سے پہلے ڈیموکریٹک پارٹی جغرافیائی لحاظ سے دو حصوں میں بٹ گئی، شمالی ڈیموکریٹس اور جنوبی ڈیموکریٹس کا غلامی اور امریکی یونین برقرار رکھنے کے معاملے پر اختلاف رائے ہو گیا۔ جب جنوبی امریکی ریاست 1865 میں خانہ جنگی ہار گئی تو ڈیموکریٹک پارٹی آئندہ کئی نسلوں تک اپنی سیاسی اہمیت کھو بیٹھی، جبکہ ابراہم لنکن کی ریپبلکن پارٹی قومی سطح پر اہم سیاسی پارٹی بن گئی۔ 1912 میں خانہ جنگی کے بعد جب پہلے ڈیموکریٹک امیدوار وڈرو ولسن صدر بنے، تب تک پارٹی پہلے سے زیادہ ترقی پسند بن چکی تھی۔ صدر ولسن نے عورتوں کے ووٹ کے حق کے لیے کام کیا، جس کی توثیق 1920 میں ہوئی۔ تاہم عظیم معاشی بحران یا گریٹ ڈپریشن سے پہلے تک ڈیموکریٹ اپنا سیاسی اثر واپس حاصل نہ کر پائے۔ اس وقت پارٹی کی قیادت صدر فرینکلن ڈیلانو روزویلٹ کے ہاتھ میں تھی۔ انہوں نے وفاقی حکومت کا دائرہ اختیار بڑھا دیا۔ ان کی پالیسیوں کی وجہ سے بیشتر سیاہ فام امریکیوں نے اپنی وفاداریاں ڈیموکریٹک پارٹی کی جانب کر لیں۔ 1960 کی دہائی میں صدر لنڈن جانسن نے سول رائٹس کا قانون پاس کیا اور سرکاری سماجی پروگرامز کی بنیاد رکھی۔ پچھلی چند دہائیوں سے ریپبلکن اور ڈیموکریٹک پارٹی کے امیدوار بار بار صدر بنے ہیں۔ حالیہ برسوں میں پہلے سیاہ فام امریکی صدر باراک اوباما کا تعلق ڈیموکریٹک پارٹی سے تھا۔ انہوں نے صحت عامہ میں حکومت کے کردار کو بڑھایا۔